الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد میرے نہایت واجب الاحترام بزرگوں مسلک اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھنے والے مشہور نوجوان دوستوں اور بھائیوں ہماری آج کی کانفرنس کا نام ہے تبلیغی اجتماع بسلسلہ دستار فضیلت میں نے اپنے عنوان کی مناسبت سے قرآن کریم کی ایک سورت مبارکہ تلاوت کی ہے اللہ رب العزت نے جب سے عالم ارواح میں ارواح کو جمع کیا حق جل مجدہ نے ارواح سے پوچھا الستو بربکم عالم ارواح میں ہماری روح نے جواب دیا بلا اللہ آپ ہمارے رب ہیں اللہ رب العزت نے عالم ارواح میں ہم سے ایک عہد لیا اس عہد کا ہم نے اللہ سے اقرار اور اعتراف کیا اس کے بعد عالم دنیا میں آئے تو اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا وہ لوگ جنہوں نے عالم ارواح میں کہا تھا اللہ ہمارا رب ہے اس دنیا میں آ کر بھی کہتے رہے اللہ ہمارا رب ہے حالات اور مشکلات آتے رہے مگر انہوں نے عالم ارواح میں کیے کیے عہد کو دنیا میں نبھا کر دکھا دیا جب آدمی عالم دنیا سے عالم برزخ میں جاتا ہے تو منکر اور نکیر آ کر سب سے پہلا سوال کرے گا رب بتا تیرا رب کون ہے عالم ارواح میں بھی رب عالم دنیا میں بھی رب اور عالم برزخ میں بھی رب وجہ اللہ رب العزت کی کس قدر صفات ہے لفظ رب میں وہ ساری صفات موجود ہیں قرآن کریم کا اللہ رب العزت نے آغاز کیا الحمدللہ رب العالمین قرآن کریم کا خالق نے اختتام کیا تو قل اعوذ برب الناس عالم ارواح میں سوال پوچھا تو الستو بربکم عالم دنیا میں بات کیا ہے تو قالوا ربنا اللہ عالم برزخ کی بات آئی ہے تو ربو اللہ رب العزت ہمارے رب ہیں رب اسے کہتے ہیں جو تربیت کرے تربیت وہ کر سکتا ہے جو اس کے محبت بھی رکھتا ہو جس سے تربیت کرتا ہے
इससे अल्लाह का वजूद और हबीब होना साबित हुआ। अल्लाह हमारा रब है। तरबियत कामिल वो कर सकता है जो तरबियत पे कादिर भी हो। अल्लाह का कदीर और कादिर और मुख्तार होना साबित हुआ। तरबियत वो करेगा जिसकी तरबियत कर रहा है उसके अंजाम से वाकिफ हो। अल्लाह रब्बुल इज्जत का आलिमुल गैब होना भी साबित हुआ। और अगर वो तरबियत के मुताबिक चले तो उसको जजा दे, अगर तरबियत के मुताबिक न चले उसको सजा दे। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत का दारुल जजा का मालिक होना भी साबित हुआ। लफ्ज रब में क्योंकि सारी खालिक की सिफात मौजूद है, अल्लाह ने आलम अरवाह में भी रब का तस्करा किया, आलम दुनिया में रब का तस्करा फरमाया, आलम बरज़ख में रब का तस्करा किया। हजरत आदम को रब ने पैदा फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आदम को जिस्म दिया। कुरान करीम में ऐलान फरमाया, वलकद खलकनल इंसाना मिन सलसालिन मिन हमइन मसनून, मैंने आदम को मट्टी का जिस्म दिया। आदम का जसद बनाने के बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ऐलान फरमाया, फैजा सब्बैतु वनफख्तु फीहि मिन रूही फकअउ लहु साजिदीन, मैंने आदम का जसद बना के उसमें रूह को डाल दिया तो मैंने मलाइका से हुक्म दिया, फकअउ लहु साजिदीन, इस आदम को सजदा करो। फसजदल मलाइका, तमाम मलाइका ने सजदा किया, मगर मलाइका के साथ रहने वाला, मलाइका के साथ पलने वाला, जन्नत और जहन्नम का मुशाहदा करने वाला, फसजदल मलाइकतु कुल्लुहुम, तमाम मलाइका ने सजदा किया। तमाम मलाइका एक मसले पर जमा थे लेकिन एक शख्स अकड़ा, इल्ला इब्लीस अबा, उसने इनकार किया। बस तक परा, उसने तकब्बुर किया। वकान मिनल काफिरीन, इब्लीस ने कुफर किया, पहले इनकार किया अल्लाह में सजदा नहीं करता, फिर उसने तकब्बुर किया। खलकतनी मिन नार व खलकतहु मिन तीन, अल्लाह तूने मुझे आग से पैदा किया, आदम को तूने मट्टी से पैदा किया। मट्टी पस्त होती है, आग बुलंद होती है, भला बुलंद पस्त को सजदा करता है, मैं नहीं करता, मैं बड़ा हूं आदम छोटा है। उसने तकब्बुर किया, जब रब की बात मानने का इनकार किया, हुक्म खुदाबंदी को मान के काफिर हुआ। हजरत आदम को सजदा का इनकार करके इब्लीस जब काफिर हुआ, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इब्लीस से कहा, फुखरुज, इब्लीस मेरी जन्नत से दफा हो जा, इब्लीस यहां से निकल जा, इन्न अलैका लाना, मैंने तुझे मर्दूद करा दे दिया। इब्लीस अल्लाह के मिजाज को जानता था, उसके इलम में था, अल्लाह हालत गजब में भी हो अल्लाह की रहमत गजब में गालिब आती है। इब्लीस ने फौरन अल्लाह से कहा, ए अल्लाह मैं एक दरख्वास्त करता हूं। फरमाया, इब्लीस कौन सी दरख्वास्त है? इब्लीस ने कहा, अल्लाह मेरी एक दुआ है। रब ने पूछा, दुआ मांग? इब्लीस ने कहा, मेरी दुआ ये, अल्लाह मुझे कयामत तक उम्र दे दे। रब ने कहा, जा, मैंने कयामत तक तुझे उम्र दे दी है। तो इब्लीस ने गुस्से की हालत में रब से मांगा, अल्लाह ने अता कर दिया। इब्लीस से बड़ा दुनिया में रब का नाफरमान कोई नहीं था, कायनात में खालिक से बड़ा, कायनात को देने वाला कोई नहीं था। इससे एक मसला समझ आया, अगर आदमी अल्लाह की नाफरमानी करे और मांगे अल्लाह फिर भी दे दे। हमारे उर्फ में लोग कहते हैं, मेरे यहां बेटा नहीं था, मैं दरबार पे गया, मुझे बेटा मिला, मेरे यहां औलाद नहीं थी, मैं सरकार क्या गया, मेरी सरकार ने मुझे दिया तो मैंने मांगा तो दे दिया। फिर फौरन चुबला कहेंगे, कहते हमारी सरकार बड़ी पहुंची हुई है, नमाज नहीं पढ़ती लेकिन जो मांगता है रब दे देता है, हमारी सरकार के कपड़े नहीं है लेकिन जो मांगा रब ने दे दिया, हमारी सरकार ने रब को सजदा कभी नहीं किया लेकिन जो मांगे रब दे देता है। फिर मैं कहता हूँ, अगर आपकी नाफरमानी करे फिर भी मांगे रब दे दे, अगर इसका नाम पहुंची हुई सरकार है, कायनात में सबसे ज्यादा पहुंचने वाली सरकार का नाम इब्लीस है, रब की बात नहीं मानता, मांगा रब ने तब भी दे दिया, अरे तू दीन मांगे अल्लाह तुझे दे दे, ये बली है, और रब की नाफरमानी करे, रब के दुनिया मांगे
طرز ہے تو ابلیس نافرمان بھی تھا، پھر مانگا رب نے دے دیا، اگر نافرمان مانگے دنیا اللہ دے دے تو یہ پہنچی ہوئی سرکار ہے۔ جو پھر ابلیس سے بڑا پہنچنے والا کون تھا؟ ابلیس کو پتا چلا میں نے آدم کو سجدہ نہیں کیا، اللہ نے میرے لیے جہنم کا فیصلہ کر دیا۔ ابلیس نے پھر کہا اللہ اگر تو نے مجھے جہنمی بنانے کا فیصلہ کیا تو پھر ایک اعلان اللہ میرا بھی سن لے، میرے علم میں ہے میں جہنم میں جاؤں گا لیکن ربا اکیلا نہیں جاؤں گا، میں کچھ بندے لے کر بھی جاؤں گا۔ اللہ نے کہا ابلیس تو زور لگا لے، میرے بندو پہ تیرا زور نہیں چل سکتا۔ ابلیس نے کہا اللہ میں دائیں اللہ بائیں آگے اور پیچھے سے حملے کروں گا، میں تیری مخلوق کو جہنم میں لے کر جاؤں گا۔ اللہ نے کہا زور لگا لے اللہ عبادی، مگر میرے بندو پہ تیرا زور نہیں چل سکتا۔ اس وقت سے جب اللہ نے ابلیس کو رد کیا، ابلیس اور آدم کی چھن گئی، ایک طرف آدم اولاد آدم ہے، ایک طرف ابلیس اولاد ابلیس ہے۔ آدم کی تمنا یہ میرے اولاد ساری جنت میں جائے، ابلیس کی تمنا یہ آدم کا کوئی بھی اولاد جنت میں نہ جائے۔ تو اللہ کا بھیجا ہوا نبی ایک محنت وہ کرنے لگا، ایک محنت ابلیس کرنے لگا۔ ابلیس کی محنت کیا؟ آدمی نیک عمل کرے گا تو جنت میں جائے گا۔ ابلیس کی محنت کیا؟ آدمی کلمہ پڑھے گا تو جنت میں جائے گا۔ اس دن سے ابلیس نے محنت شروع کر دی، کوئی آدمی کلمہ نہ پڑھے، ابلیس نے محنت شروع کر دی، کوئی آدمی نماز نہ پڑھے، ابلیس نے محنت شروع کر دی، کوئی آدمی سجدہ نہ کرے، ابلیس کی محنت یہ ہے کہ کوئی بندہ نماز نہ پڑھے، کوئی بندہ نیک عمل نہ کرے، نیک عمل کرے گا تو جنت میں جائے گا۔ ابلیس کو رب نے کہا میں نے تجھے عمر بھی قیامت تک کی دی ہے، ابلیس تجھے مولد بھی قیامت تک کی دی ہے، تجھے ہر جگہ جانے کی اجازت بھی دی ہے، ابلیس تو جا تو محنت کرتا رہ۔ ابلیس نے محنت کی ہے، ابلیس تخت لگا کے بیٹھا، کہاں پہ؟ وہاں سمندر پہ ابلیس کا تخت لگا ہے، ابلیس کے شتونگڑے چلتے ہیں۔ کوئی شیطان کہے گا میں نے خاوند بیوی میں جدائی ڈال دی، کوئی ابلیس کا شتونگڑا کہے گا میں نے شرک کروا دیا، کوئی کہے گا میں نے سنت سے ہرا کر کے بدعت پہ لگا دیا، یہ ساری ابلیس کی محنت ہے۔ کوئی آدمی نیک عمل نہ کرے تاکہ جنت میں نہ جائے، رب نے کہا ابلیس تجھے زندگی بھی قیامت تک کے لیے جہاں نہ چاہے تجھے اجازت ہے، لیکن ایک یاد رکھنا ابلیس تو بازار میں جائے گا تجھے اجازت ہے، گراؤنڈ میں جائے گا تجھے اجازت ہے، ابلیس تو دنیا میں گھومے گا تجھے اجازت ہے، لیکن جہاں مؤذن کھڑا ہو کے اعلان کرے اللہ اکبر اللہ اکبر ابلیس تو یہاں نہیں جا سکتا۔ اللہ کے پیغمبر نے اعلان کیا شیطان محنت کرتا ہوا ایک بستی میں جاتا ہے، ادھر مؤذن اذان دیتا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر، شیطان اذان کی آواز سنتا ہے، ہوا خارج کرتے ہوئے وہاں سے دوڑ جاتا ہے، شیطان مسجد میں نہیں آ سکتا۔ ارے ابلیس نے بازار میں جا کے، شیطان نے بازار میں جا کے محنت کی ہے، لوگ نمازی نہ بنے اس نے سینمے میں محنت کی ہے، ایمان تباہ ہو جائے اس نے جنگل میں محنت کی ہے، لوگ علم حاصل نہ کرے، لیکن ابلیس محنت کرتا ہوا ایک جگہ تک آیا جہاں مؤذن اذان دے رہا تھا، ابلیس وہاں نہیں جا سکتا، مگر ابلیس کی تمنا تو یہ تھی نا اللہ میں نے سینمے والے کو جہنم میں لے کر جانا ہے، اللہ میں نے بازار والے کو
یہ میں تمہید مانگ لوں، تمہید آپ کی ذہن میں رکھنی ہے، تمہید ذہن میں رکھنی ہے تاکہ بات ذہن میں بیٹھے۔ تم آہستہ کر یار، آہستہ کر، کچھ میں بھی تو زور لانا، جو بندی خطیب زور نہ لگائے تو عوام نہیں سنتی، بڑی جلدی چھٹی کرا دیتی۔ نہ چاہتے ہوئے بھی دیوبندی خطیب کو کچھ گرجنا پڑتا ہے، کہتی آدمی کی ہمت جواب دے جاتی ہے، لیکن ہمارا دیوبندی کار کو نہیں سنتا۔ خیر میری اپنی کارگزاری سنانا سٹیج پہ میرا مزاج نہیں ہے، میں بات سمجھاتا ہوں۔ آپ نے فون کیا، بیٹا کہاں پر ہو؟ کہتا ہے مانسہرا تبلیغی مرکز میں، ہم نے 5 دن سے کوشش کی، رابطہ نہیں ہو رہا تھا۔ کہتا ہے یہاں پہ یو فون کے سگنل نہیں آ رہے۔ اچھا، معلوم ہوا کہ مانسہرا سے آگے پہاڑی علاقے میں جماعت کام کر رہی تھی، مگر ان علاقوں میں یو فون کی سروس کام نہیں کر رہی تھی۔ یہ سلانہ چلے پہ آئندہ سال پھر گیا، پوچھا بیٹا تشکیل کہاں پہ؟ کہتا ہے جی کاغان میں گیا ہوں، کاغان پہنچا ہوں۔ پچھلے سال تم گئے تھے تو تم نے کہا تھا جی سروس نہیں، اس سال کیسے بات ہوگی؟ کہتے ہیں سروس تو نہیں تھی، مگر یو فون نے وہاں پہ ٹاور، یو فون نے کھمبے، یو فون نے بوسٹر لگا دیے ہیں، اب یہاں بھی سگنل کام کرتے ہیں۔ تو اسی طرح بالکل آج کمپنیاں ہیڈ کوارٹر بناتی ہیں، اس ہیڈ کوارٹر کے ذریعے نشریات کو پھیلاتی ہیں، جہاں ہیڈ کوارٹر کی طاقت کام چھوڑ دے اور آگے نشریات نہ جائے، کمپنی وہاں پہ بوسٹر لگاتی ہے تاکہ نشریات کو آگے پہنچا دیا جائے۔ بوسٹر کا کام یہ ہے مرکز سے نشریات کو لینا، آگے اس کو پہنچا دینا۔ تو ابلیس وہاں پہ سمندر پہ تخت لگا کے بیٹھے، اس نے دوڑا سیلمی میں پہنچا، ابلیس کے شیاطین دوڑے بازار میں پہنچے، شیاطین دوڑے اور کھیل کے گراؤنڈ میں پہنچے، یہ شیاطین دوڑے سٹیڈیم اور روڈ پہ پہنچے، لیکن پہنچ رہے تھے مسجد میں آئے آواز آ گئی اللہ اکبر اللہ اکبر، یہ شیطان ہوا خارج کرتا ہوا دوڑا، معلوم ہوا ابلیس کا ہیڈ کوارٹر جو آج سمندر کے تخت پہ، سمندر کی سطح پہ بچھا ہوا، اس کی نشریات کی اینڈ، نشریات کی حد بندی وہاں پر جہاں مسجد کا مؤذن اذان دے دے نشریات بند ہو گئی۔ تو جس طرح کمپنیاں آگے پوسٹر لگاتی ہیں اپنے ہیڈ کوارٹر کی نشریات کو پھیلانے کے لیے، پھر ابلیس نے بھی پوسٹر تلاش کیے کہ میری آواز سامنے میں تو پہنچ گئی لیکن مسجد میں نہیں جا رہی، میری آواز بازار میں تو پہنچ گئی لیکن سیم بازار مسجد میں نہیں جا رہی، میری آواز کلب تک تو گئی ہے لیکن مسجد میں نہیں جا رہی۔ ارے جس طرح یہ کمپنیاں اپنی آواز لگانے کے لیے ایک کمرہ نصب کرتی ہیں اس کو بوسٹر کہتے ہیں، ابلیس مسجد میں آواز پہنچانے کے لیے ایک کمرے تلاش کرتا ہے جس کو خناس کہتے ہیں۔ نہیں سمجھے اسے کیا کہتے ہیں؟ یو فون کے کھمبے کا نام بوسٹر، جیز کے کھمبے کا نام بوسٹر، ابلیس کے کھمبے کا نام خناس۔ کچھ محنت شیطان کرے گا، کچھ محنت خناس کرے گا، کچھ محنت شیطان کرے گا، کچھ محنت خناس۔ توجہ رکھنا، شیطان نے کہا نہیں نماز نہیں پڑھنی، نماز پڑھے گا دکان برباد ہوگی، تو نے روزہ نہیں رکھنا تیری صحت تباہ ہوگی، تو نے زکات نہیں دینی مال تو نے کمایا برباد کر دے گا، تو نے حج نہیں کرنا یہ 1.5 مہینہ تیرا وہاں پہ تباہ ہوگا، اور ساتھ 2 لاکھ روپیہ تو خرچ بھی کرے گا۔ یہ ابلیس محنت کرے گا اور خناس دوسری محنت کرے گا، یہ ابلیس کی محنت باہر تو چل سکتی ہے لیکن وہ جو مسجد میں آ گیا اس نے تو دکان چھوڑ دی ہے۔ ارے جس نے روزہ رکھ لیا ابلیس کی محنت پہ پانی پھیر دیا ہے، جو بیت اللہ حج کے لیے چلا گیا اس نے ابلیس پہ لات ماری ہے، اب ابلیس بڑا پریشان تھا، لوگ نمازی نہ بنے، یہ تو مسجد میں پہنچ گیا، ابلیس بڑا پریشان تھا، لوگ روزہ نہ رکھے، اس نے تو سحری کھا لی ہے، ابلیس بڑا پریشان تھا، لوگ بیت اللہ تک نہ جائے، یہ تو پہنچا ہے، ابلیس نے ایک پوسٹر تلاش کیا، اس پوسٹر کا نام خناس ہے، ایک محنت ابلیس کرے گا جسے شیطان کہتے ہیں،
جسے خناس کہتے ہیں، شیطان کی محنت یہ ہے آدمی نیک عمل نہ کرے، اور خناس کی محنت یہ ہے نیک عمل کرے مگر اللہ قبول نہ کرے۔ اگر نیک عمل نہ کیا تب بھی جہنم میں، نیک عمل کیا تو رب نے قبول نہ کیا تب بھی جہنم میں۔ شیطان کہے گا ارے دیکھو پیغمبر کا ارشاد یہ ہے، اگر تو مسلمان آپس میں ملے تو زبان سے کہے السلام علیکم ورحمت اللہ، اور دونوں ہاتھ ملا کر مصافحہ کر لے۔ نبوت نے اعلان کیا ان کے دو ہاتھ چھوڑنے سے قبل اللہ سارے گناہ معاف کر دیتے ہیں۔ اب ابلیس کہے گا تم نے مصافحہ نہیں کرنا، اگر مصافحہ کرو گے تمہارے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ خناس کہے گا نہیں نہیں، کچھ تیری ماں کے مصافحہ نہیں کریں گے، کچھ میری ماں کے مصافحہ کریں گے، مگر میں مصافحہ یوں کروں گا وہ ملیں گے بھی مگر اجر نہیں ملے گا۔ ابلیس کہے گا ارے تم نے روزہ نہیں رکھنا، تو خناس کہے گا تیری ماں کے روزہ نہیں رکھا مگر میں روزہ رکھوا کے پورا دن بھوک میں تڑپا دوں گا، پورا دن پیاسا مروا دوں گا مگر روزہ ان کے سرے نہیں چڑھنے دوں گا۔ ابلیس تیری مانیں گے تو روزہ نہیں رکھیں گے، اور اگر میری مانیں گے میں روزہ رکھوا کر بھی جہنم میں پہنچاؤں گا۔ ابلیس کہے گا کہ تم نے تراویح نہیں پڑھنی، ارے رات عیاشی کرو، عید قریب ہے، اپنے سیزن کو تباہ مت کرو، یہ موسم کو تباہ مت کرو، رات کو جوتے بیچو، رات کو تم اپنی سوئیاں اور پھیڑیاں فروخت کرو، یہ تم نے کام نہیں کرنا۔ خناس کہے گا نہیں ابلیس، ارے تو نے محنت کون سی کی ہے، تو نے تراویح سے روک دیا، لوگ تجھے لعنتی کہیں گے، میں مسجد تک لے کر جاؤں گا، ان سے وضو بھی کراؤں گا، ان کی دکان بھی بند کراؤں گا، ان کی دنیا کا نقصان بھی ہوگا، لیکن تراویح میں بھی نہیں پڑھنے دوں گا۔ تو فکر نہ کر، تیری محنت اپنی جگہ پہ، میری محنت اپنی جگہ پہ۔ ارے ابلیس کہے گا تم جاؤ یہاں پہ ہیرا منڈی میں جاؤ، تم جاؤ بدکار خانے میں، وہاں جا کے زنا کرو تاکہ تم نکاح کی نعمت حاصل نہ کر سکو۔ خناس کہے گا ارے تو نے زنا کروایا، لوگ تم پہ لعنت بھیجیں گے، میں زنا بھی کرواؤں گا مگر نام نکاح رکھ دوں گا، لوگ تیرے زنا پہ لعنت بھیجیں گے، میرے زنا کو قبول کر لیں گے۔ ایک محنت ابلیس نے کی ہے اور ایک محنت ابلیس کے ایجنٹ خناس نے کی ہے۔ ہم نے شیطان سے بھی بچنا ہے اور ہم نے خناس سے بھی بلند آواز سے کو نا شیطان سے بھی بچنا ہے اور ہم نے خناس سے بھی بچنا ہے۔ اب میں محنت اور کارگزاری بیان کر دوں، اے شیطان کی اے خناس کی، فیصلہ میں نہیں کروں گا، فیصلہ میں آپ چلوں گا کہ بڑا بد کردار شیطان ہے یا خناس ہے، بڑا بدبخت شیطان یا خناس ہے، ارے تمہاری زیادہ نقصان دے شیطان یا خناس ہے، ان دونوں میں زیادہ نقصان دے کون ہے، فیصلہ تم کرو نا۔ نمبر ایک، میں دو چار مسائل عرض کر دوں۔ نمبر ایک پہلا مسئلہ، اگر تو مسلمان آپس میں ملے تو مسلمانوں کو چاہیے زبان سے کہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ، ان کو 30 نیکیاں مل جائیں گی، مسلمان ہاتھ میں ہاتھ دے گا، اس کے دونوں گناہ معاف ہو جائیں گے۔ اور توجہ رکھنا، اگر انسان جرم کرتا ہے ایک ہاتھ سے نہیں کرتا، جرم دو ہاتھ سے کرتا ہے۔ کبھی تم نے چور دیکھا جو ایک ہاتھ پیچھے رکھ کے ایک ہاتھ سے چوری کرے، کبھی تم نے شرابی دیکھا ایک ہاتھ کو پیچھے رکھ کے اور ایک سے شراب پیے، کبھی تم نے جوا کھیلنے والا دیکھا کہ جوا کھیلنے والا کہ بھی دایاں ہاتھ پاک ہے میں نہیں لگاتا، میں بائیں ہاتھ سے جوا کھیلوں گا، تاش کھیلنے والا دونوں ہاتھ، جوا کھیلنے والا دونوں ہاتھ، شراب پینے والا دونوں ہاتھ۔ جب دونوں ہاتھ سے جرم کیا تو میرا رب چاہتا ہے دونوں ہاتھوں کے گناہ بھی معاف ہو جائے نا، اس لیے پیغمبر نے طریقہ بتا دیا کہ جب تم مصافحہ کرو تم نے ہاتھ دو لگانے ہیں، یہ طریقہ پیغمبر کا ہے اور بیان امام بخاری نے کیا ہے۔ بخاری کا نام لینے والا اس مسئلے پہ بخاری قبول نہیں کرے گا، یہ الٹا لٹک کے مر جائے گا، شہر کی بوتل پی کے خودکشی کر لے گا، مگر امام بخاری کو کھول کر نہیں دیکھے گا۔ تو بخاری پیش تو کرنا، بخاری اس مسئلے پر پیش کرنا تیرا کام ہے، اور جس طرح شیطان اللہ اکبر کی آواز سن کے دوڑتا ہے یہ بخاری کے ترجمہ کو باب دیکھ کر دوڑے گا۔ امام بخاری باب قائم کرتا ہے، فرمایا باب المصافہ، تمہیں مصافہ کرنا چاہیے۔ امام کیسے؟ کہا باب الاخذ بالیدین، دونوں ہاتھوں سے پکڑنا چاہیے۔ پھر امام بخاری بات کو کرتے جو تبلیغی جماعت کرتی ہے، علماء دیوبند کرتے ہیں، کہا آج تم نے بھونک ماری ہے، کہتے ہیں تبلیغی جماعت والے کہتے ہیں ہمارے بزرگوں نے کہا ہے، ہمارے بزرگوں نے کہا ہے۔ میں یہ بات نہیں کہتا، میں نبی کی بات کہتا ہوں، میں کہتا ہوں تو جھوٹ بولتا ہے۔ امام بخاری کا طرز یہ ہے، وہ بھی یہ بات کہتا ہے میرے بزرگوں نے یہ کیا، میرے بزرگوں نے یہ فرمایا۔
میں بخاری کہتے کہتا ہے صافہ حماد بن زیدر ابن المبارک بھی آتے ہی ہے حماد بن زید نے ابن المبارک سے دونوں ہاتھوں سے مصافہ کیا. امام بخاری کہتے مصافہ دو ہاتھ سے کرنا کیوں؟ کہتا ہے میرے بزرگوں نے یوں کیا تھا. ارے بخاری بزرگوں نے کیوں کیا؟ کہتے ہیں عبداللہ بن مسعود کیونکہ عبداللہ بن مسعود نے بتایا ہے. علماء دیوبند بھی کہتے ہیں میرے بزرگوں نے کہا کیوں؟ نبی نے یوں کہا. میرے بزرگوں نے کیا کیوں؟ نبی نے یوں کیا ہے. ہم بزرگوں کے عمل کو پیش کرتے ہیں, دلیل پہ نبوت کو پیش کرتے ہیں, بزرگوں کا نام لیتے ہیں, دلیل پہ خلافت راستہ کو پیش کرتے ہیں. ہم بزرگوں کو پیش کریں گے, عمل بزرگوں کا, دلیل پہ اصحاب پیغمبر کو پیش کریں گے. امام بخاری کہتے مصافہ دو ہاتھ سے, مصافہ دو ہاتھ سے. شیطان کہے گا مصافہ نہیں کرنا, شیطان کہے گا مصافہ نہیں, کیونکہ مصافہ کیا تو گناہ معاف ہو جائیں گے نا. خناس کہتے ہیں نہیں کرنا ہے مگر ایک کرنا, مگر ابلیس خوش ہے, خناس بھی خوش ہے. اگر مصافہ نہ کرتا, توجہ رکھنا, مصافہ نہ کرتا, لوگ کہتے یار تو بڑا مردود ہے, تو مصافہ ہی نہیں کرتا تو لوگ گالیاں دیتے نا. خناس نے کہا میں ایسا طرز اختیار کروں گا جوتوں سے بھی بچ جائے گا, جنت میں بھی نہیں جائے گا. میں جوتیاں تو بچاوا گا, سنت بھی نہیں دیا گا. اب کہہ رہے مصافحہ ایک ہاتھ, وہ بھائی دو ہاتھ. کہتا میں نہیں دو ہاتھ سے کرتا. بھائی کیوں نہیں کرتا؟ کہتا ہے بخاری فرماتے ہیں عبداللہ بن مسعود نے کہا جب نبی نے مجھے تشہد سکھایا تو میرا ایک ہاتھ نبی کے دو ہاتھوں کے درمیان تھا. میں نے کہا نبی کے تو دو ہیں نا, نبی کے دو ہیں, نبی کے دو. کہتا میں کوئی نبی ہوں؟ عجیب بات. مولانا امین اکاڑوی عرض بیٹھے تھے, ایک خناس آ گیا. لفظ یاد رکھو گے, کون آ گیا؟ ان شاء اللہ نسل گئی. آج آگے تو دوبارہ جن سے نہیں ہونے گے ان شاء اللہ. آج چیک دیتی دوبارہ چیک نہیں دیں گے ان شاء اللہ. میں بڑی جرت کے ساتھ دیتا ہوں اگر یہاں کوئی خناس بیٹھا ہو تو چیک لکھے اور جواب لے. میں کہتا ہوں جرت کے ساتھ, نقد چیک نقد جواب, جیسے تمہارا سوال ہوگا ویسے جواب دوں گا. چیک نرم لاؤ, جواب نرم ہوگا. جب جواب ملتا ہے پھر ان کی شکلیں دیکھو. اللہ کی قسم تم دیکھو تو صحیح, تم دعا کرو کہ مجھے چیک لکھ کے پھر میں جواب دوں. میں کہوں گا بھی تو کھڑا ہو کے جواب سن کے شکل دے گا. تھی ویسے آزمائے شرط ہے. میں تو کہتا ہوں کوئی یہاں بیٹھا ہو تو آج آزما لے, چیک لکھے اور میرا جواب ذرا کھڑے ہو کر سن, پھر تم شکل دیکھو. توجہ رکھنا. خناس شیطان نے کہا مصافہ, بولیے نا مصافہ. خناس نے کہا کرنا ہے مگر ایک ہاتھ سے. حضرت پکاڑی بیٹھے تھے, خناس آیا ایک ہاتھ. حضرت نے یوں اٹھا گیا, اس نے کہا جی یہ کیا؟ فرمایا یہ کیا؟ میں نے فرمایا تو مصافہ دو ہاتھ سے کیوں نہیں کرتا؟ کہتا ہے میں کوئی نبی ہوں؟ میں نے فرمایا میں کوئی صحابی ہے؟ تو نبی نہیں تو میں بھی صحابی نہیں, تو ہاتھ کیتا ہے میں اٹھا نہیں. ان کا اصل علاج یہی ہے, جب تک یہ علاج نہیں کرو گے ان کا دماغ ٹھیک نہیں ہوگا. ہمارے ساتھ ہی پکڑ کے لاتے ہیں. مولانا صاحب آئے تھے بڑے چنگے تھے, نال بہ کے روٹی کا مسئلہ بول. میں نے کہا اس خبیز کو باہر نکالو, نال بہ کے روٹی کا. کوئی شیطان کو بھی ساتھ بٹھا کر کھلاتا ہے, نہ شیطان کو ساتھ بٹھاؤ نہ خناس کو بٹھاؤ, ان کا دماغ تب ٹھیک ہوگا. اور انشاءاللہ رب نے توفیق دی ہم دماغ ٹھیک کریں گے. چاہیے کہ نہیں؟ انشاءاللہ کریں گے انشاءاللہ. چلے میں اپنی بات سمیٹتا ہوں کہ بات لمبی نہ ہو. توجہ رکھنا, ابلیس نے کہا مصافحہ نہیں کرنا, خناس کہتے ہیں کہ کرنا ہے مگر ایک ہاتھ سے. اگر شیطان کی بات مانتا مصافحہ بھی نہیں تھا ثواب بھی نہیں تھا, خناس کی بات مانی ہے سلام ہے مگر ثواب نہیں ہے. خلاف تو کیا مگر ثواب نہیں ہے. توجہ رکھنا, ابلیس خناس شیطان آ گیا. شیطان نے کہا اور یہ خیال کر تو مسجد میں جانے لگا, مسجد میں نہیں جانا, نماز نہیں پڑھنی. کیوں؟ ابو جہل یہی اللہ کے پیغمبر کو کہتا, کلمہ پڑھنے پر اعتراض نہیں ہے,
یہ جو تو نے نیا سلسلہ شروع کیا نا، ہم اپنا ناک اور پیشانی زمین پہ رکھ دیں اور زرین کھڑی کر دیں، یہ ذلت نماز میں ہم سے برداشت نہیں ہوتی، ہم سردار لوگ ہیں۔ توجہ رکھنا، نماز تو نام عاجزی کا، نماز تو نام تواضع کا، نماز تو نام خشوع کا، نماز تو نام ہے عاجزی کا۔ جبرائیل شیطان نے کہا ارے نماز نہیں پڑھنی، کون رکوع کرے؟ نماز نہیں پڑھنی، کون سجدے کرے؟ ارے نماز نہیں پڑھنی، کون وہاں عاجزیہ کرے؟ اس نے منع کر دیا۔ خناس نے کہا نہیں نہیں، نماز بھی پڑھنی ہے اور عقل میں کھڑا ہونا ہے، نماز بھی پڑھنی اور عقل کے بھی، میں نماز بھی پڑھواؤں گا، تجھے عاجزی بھی نہیں کرنے دوں گا۔ ارے کیسے کھڑا ہونا، تیرے سر پہ ٹوپی ہے اتار دے۔ ارے ٹوپی تو ادب کے لیے پہنتے، اتار اس کو، اتار دے۔ اگر سر پہ پگڑی ہے اتار دے، اور تو جب کھڑا ہو تو پھر سیدھا نہیں، ٹانگے چوڑی کر کے کھڑا ہونا، ٹانگے چوڑی کر کے، اور پھر کیسے کھڑا، اکڑ کے کھڑا ہو۔ اب ہاتھ باندھے یہاں پہ، ٹانگے چوڑی، سر سے ٹوپی اتری۔ لوگ کہتے ہیں مولوی کی گل نہیں منتا، میں کہ رب نے متکل آ کے کھلوتے تو مولوی کی نہیں منتا۔ یہ آیا عبادت کرنے کے لیے، عاجزی دیکھو، کیا دیکھو؟ عاجزی۔ مکھیوں کی طرح ہاتھ ہلا رہا ہے، شریر گھوڑوں کی دموں کی طرح ہاتھ ہلا رہا ہے، بھئی کیا تم نے کرتوت شروع کر رکھے، چھوڑ دو، یہ کس لیے تم ہاتھ ہلا رہے ہو؟ ابن عباس رضی اللہ عنہ تو خود فرماتے ہیں قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون، مومن وہ کامیاب ہے جو نماز میں خشوع کرے، اور خشوع یہ ہے لا یلتفتون یمینا ولا شمالا ولا یرفعون ایدیهم فی الصلاۃ، دائیں اور بائیں بھی نہ دیکھے، نماز میں خشوع بھی، نماز میں رفع الیدین بھی نہ کرے، نماز میں رفع الیدین بھی، بولیے رفع الیدین بھی۔ ہمارے ذہن میں مکہ، تم چیٹ لکھو پھر میں مکے کے رفع الیدین کا جواب بھی دوں گا، ان کا رفع الیدین اور ہے، ان کا رفع الیدین اور ہے۔ میں کہتا ہوں ان کا رفع الیدین مذہب ہے، ان کا رفع الیدین سازش ہے، مذہب اور ہے، سازش اور ہے۔ اگر نبی قافلے جہاد کے بھجواتے ہیں تو نبی ساتھ یہ بھی بتاتے ہیں، اگر عیسائیت کا گرجا ہو تو تم نے گرانا نہیں ہے، یہودیت کی عبادت کا ہو تم نے گرانا نہیں ہے، لیکن مدینہ منورہ میں منافقین نے مسجد بنائی ہے، فرمایا گرا دو۔ وہ نبی جو عبادت کا کے تحفظ کا حکم دیتا ہے، منافق کی عبادت کا کیوں گرائی ہے؟ اگر عبادت کا ہو حکم تحفظ کا ہے، اگر عبادت کا کے نام میں شرارت کا ہو تو حکم مٹانے کا ہے۔ جس نبی نے کنیسا کو محفوظ رکھنے کا حکم دیا، مسجد زرار کو گرا دیا، یہ عبادت کا نہیں تھی، شرارت کا تھی، عبادت کا نہیں تھی بلکہ۔ چلے یہ عنوان پھر سے، میں انشاءاللہ کبھی پھر آیا تو اس عنوان پہ مسلسل گفتگو کروں گا کہ شرارت اور مذہب میں فرق کیا ہے، یہ ان کا رفع الیدین مذہب نہیں ہے شرارت، آمین بے دیار مذہب نہیں ہے شرارت، ٹانگیں چوڑی کرنا مذہب نہیں ہے شرارت، یہ کیا ہے؟ نغیر مقدس نے پوچھا کہ نماز لگتا چوڑیاں کیوں کرتے، جواب سن، جواب میں نے پوچھا ٹانگے نماز میں چوڑی کیوں کرتے ہو، کہتا اس لیے چوڑی کرتے ہیں کہ شیطان نہ گزرے، کیا نہ کرے۔ میں کہ ہم تو ٹانگیوں میں فاصلہ رکھتے ہیں، ایک نمازی کدھر ایک کدھر، ہم فاصلہ رکھتے ہیں کہ شیطان ہے کدھر ضرور کرتا ہے، تُس یہاں تو ایک چھوڑا لگے تھے پھر کتنے جائے، نہیں سمجھے، نہیں سمجھے، انہوں نے کہا ادھر نہیں جانا شیطان ہے، ادھر نہیں جانا، ادھر نہیں سمجھے، بات سمجھ گئے یا نہیں، سمجھ گئے نا گاجی، ہم اس لیے ٹانگیں چوڑی کرتے ہیں پاؤں سے پاؤں میں لاتے شیطان نہ گزرے۔ میں نے اگر ہم نے فیصلہ رکھا کہ ادھر سے گزرنے، تو کہا بھی ایک تو نہیں گزرے، تینوں آ رستہ دیں گے، ایک رستہ تم نے بنایا، میں نے کہا کہ ہم نے بنایا، اب بتاؤ شیطان کو بہترین جگہ تم نے دیا، ہم نے، مجھے لوگ کہتے زبان سخت ہے، میں نے کہا ان خبیصوں کا علاج یہ ہے، جب تک تم نے یہ طرز اختیار نہیں کرنا تو ان کا دماغ ٹھیک نہیں ہونا، اور آپ ان شاء اللہ دماغ ٹھیک کر دیں گے، ان شاء اللہ، ان شاء اللہ اللہ کو منظور ہوا تو تم دیکھنا دماغ کیسے ٹھیک ہوتا ہے، ان کی سعودیہ سے جڑے نہ کاٹ دینا تو بعد بھی آپ دیکھنا، ابھی تو تاریخ کا آغاز ہوا ہے نا، اس سال شاہ عبداللہ نے علماء
اکیڈمی جو قائم کی ہے، حنفیہ، مالکیہ، شافیہ، حنابلہ، چاروں مسلک کے علماء کو لیا ہے، غیر مقلدین کا ایک مولوی بھی اس میں نہیں۔ اس سال جو شاہ عبداللہ علماء اکیڈمی بنائی ہے، چاروں مسلک کے علماء لیے ہیں، غیر مقلدین کا وجود ہی نہیں ہے۔ خیر توجہ رکھنا، شیطان نے کہا کہ نماز نہیں پڑھنی، یہ تو عاجزی ہے۔ خناس نے کہا نہیں نہیں، میں نماز بھی تجھے پڑھاؤں گا اور عقل بھی تجھے دوں گا تاکہ تیری نماز قبول نہ ہو۔ ارے رمضان المبارک آ گیا، شیطان نے کہا اپنی رات کی نیند خراب نہ کرو، تم یہاں بیٹھ کے لڈو کھیلو، نماز اپنی نیند خراب نہ کرو، اپنا آرام تباہ نہ کرو، تاش کھیل لو، اپنی دکان کا وقت ضائع نہ کرو، تم نے تراویح نہیں پڑھنی۔ تو شیطان نے دھوکہ دیا، مسجد میں آنے سے روک دیا۔ خناس آ گیا، کہتے نہیں نہیں چلو تم مسجد میں، تم نے تراویح پڑھنی ہے۔ ہم نے کہا تراویح تو 20 رکعت ہے، اس نے کہا 20 رکعت نہیں ہے، تراویح نام ہے تہجد کا۔ میں کمالیہ کے مسلمان ہو، یہ تم سے گزارش کرتا ہوں، ان سے یہ بحث مت کرو تراویح 20 ہے یا 8 رکعت، اس سے پوچھو تراویح ہے بھی یا نہیں۔ یہ بدبخت تراویح کے وجود کو نہیں مانتا، یہ کہتا ہے رمضان المبارک میں جو تم تہجد پڑھو اس کا نام تراویح ہے، اور غیر رمضان میں جو نفل پڑھو رات کو اس کا نام تہجد ہے۔ تو غیر رمضان میں نوافل کا نام تہجد اور رمضان میں نوافل کا نام تراویح، یہ بے ایمان تو 20 رکعت تراویح کا قائل ہی نہیں ہے۔ تم سمجھ تو 8 اور 20 کا جھگڑا ہے، جھگڑا 8 اور 20 کا نہیں ہے، جھگڑا اس پر ہے تراویح ہے بھی یا تراویح نہیں۔ شیطان نے کہا تراویح نہیں پڑھنی، تیری دکان تباہ ہوگی، تو نے تراویح نہیں پڑھنی، تیری نیند تباہ ہوگی۔ خناس نے کہا نہیں، چل تجھے مسجد میں لے کر جاتا ہوں۔ مسجد میں لے کر آ گیا، 8 رکعت تہجد کے پڑھا دیے، کہا خوش ہو جا، تو نے 8 رکعت تراویح پڑھ لی ہے۔ اگر آدمی شیطان کی بات مانتا نتیجہ اور تھا، اگر خناس کی بات مانتا نتیجہ اور تھا، اگر شیطان کی بات مان کے تراویح نہ پڑھتا، عید کے دن مولانا عیدگاہ میں بیان کریں گے، اور تم نے تراویح نہیں پڑھی، تم نے جرم کیا، تم توبہ کرو، اللہ سے معافی مانگو۔ شیطان کی بات ماننے والا آج رو رہا ہوگا، اللہ عید کا دن ہے مجھے معاف کر دے، میں نے جرم کیا تراویح نہیں پڑھی، اور خناس کے ماننے والا خوش ہوگا کہ نہیں نہیں میں تو پڑھی ہے۔ نہیں تو شیطان کی بات مانو گے تراویح نہیں پڑھی، مگر ندامت تو ہوگی نا، خناس کی بات مانی تراویح نہیں پڑھی، ندامت بھی نہیں ہے۔ یہ عید کے دن توبہ بھی نہیں کرتا، عید کے دن معافی بھی نہیں مانتا۔ رمضان المبارک کا روزہ آ گیا، شیطان نے کہا تم نے روزہ نہیں رکھنا، ارے پورا دن تم بھوک کاٹو گے، تم نے روزہ نہیں رکھنا، پورا دن تم پیاس کاٹو گے، شیطان منع کر دے گا۔ خناس آ گیا، نہیں نہیں تم نے روزہ رکھنا ہے، صبح سادے کو کھانا چھوڑ دو اور صبح سادے کو پینا چھوڑ دو، ابھی سورج نظر آ رہا ہوگا، ارے چند منٹ باقی ہیں، مسجد میں اعلان کر دے گا، روزے کھول دو۔ ارے تجھے روزے کیوں کھلوائے؟ کہتے ہیں حنفیت کی مخالفت میں کھلوائے ہیں تاکہ پتا چلے نا یہ مسجد سنیوں کے نہیں ہے، اس مسجد میں خناس رہتے ہیں، پتا چل جائے نا۔ اب اگر تم مجھے بتاؤ، اگر آدمی روزہ صبح رکھے اور صبح روزہ رکھنے کا وقت ختم ہو جائے، آدمی 5 منٹ بعد کھا لے تو روزہ ہوگا، اور اگر روزے سے 2 منٹ پہلے کھا لے تو روزہ ہوگا؟ فرق کیا تھا؟ اگر شیطان کی بات مانتا، ایک روزہ نہیں رکھا، بعد میں قضا کر لے گا، اللہ سے معافیاں بھی مانگے گا۔ خناس کی بات مانی ہے، پورا دن بھوک بھی برداشت کی ہے، پورا دن پیاس بھی برداشت کی ہے، اور سورج کے غروب ہونے سے پہلے اس نے 2 منٹ روزہ توڑ بھی دیا ہے۔ روزہ نہ رکھنے سے ایک روزے کی قضا، اور روزہ توڑ دینے سے 2 ماہ کا کفارہ۔ اگر شیطان کی بات مانتے تو چلو کھا پی تو لیتے نا، دنیا تو بن جاتی، ایک روزے کی قضا کر لیتے۔ خناس کی بات مانی ہے تو دنیا بھی گئی، آخرت بھی گئی، دنیا بھی گئی، آخرت بھی، تو نقصان زیادہ ہوا کہ نہیں؟ نقصان زیادہ ہوا نا۔ چلیے میں ایک مثال اور دیتا ہوں، ادھر عید آ گئی، عید کے دن جمعہ بھی ہے، عید کے دن عید کی نماز بھی ہے، ایسا ہوتا ہے یا نہیں؟ اس دفعہ عید کیسے تھی؟ اگر عید اور جمعہ اکٹھا ہو جائے تو مرسلین کے مولویوں سے پوچھو، کہتا ہے عید اور جمعہ اکٹھا آ گیا تو تم نے عید پڑھ لی، جمعہ بھی ہو گیا، عید پڑھ لی جمعہ بھی۔ شیطان کہے گا عید نہیں پڑھنی، شیطان کہے گا جمعہ بھی نہیں پڑھنا، یہ کہے گا نہیں اگر نہ پڑھو تو لوگ کہیں گے بے نماز ہے، میں ایک نماز میں دونوں داخل کر کے دونوں کو صاف کرا دوں گا۔ شیطان کی نہیں مانی تو گھر تو رہے گا نا، اس خناس کی مانی ہے، اس نے جمعے کو عید میں داخل کر کے کہتا ہے دونوں نمازیں ہو گئی، عید الاضحیٰ آ گئی، ادھر شیطان آ گیا کہ تم نے قربانی نہیں دینی، ادھر خناس آ گیا قربانی نہیں دینی تو لوگ تانے دیں گے،
अच्छा फिर क्या करे, नया मसला पेश किया, कहते अगर तुम ऊंट कुर्बानी में दो तो 7 आदमी नहीं तुम 10 आदमियों ने शिरकत करनी है, ताकि किसी एक की भी कुर्बानी ना हो। अगर शैतान भी मान लेते, चलो पैसे तो बच जाते ना, खतनास की बात तुम्हारी है, कुर्बानी के ऊंट में 10 आदमी शरीक हो गए, पैसे भिगे, कुर्बानी का सवाब भी गया, और अगर खतनास आ गया, कहते कुर्बानी देनी है, और पूछो कुर्बानी किस बात की, कहते एक बकरी दे दो पूरे खानदान की तरफ से काफी है। तो मसले मैं बताता हूँ, इन मसाइल का हवाले मेरे जिम्मे, लेकिन हवाला तो तब दूंगा ना जब उनका मौलवी न माने, उनका मौलवी कहेगा अगर ऊंट में तुम शरीक हो जाओ तो 10 आदमी शिरकत कर सकते हैं, अगर बकरी जमा कर दो एक बकरी पूरे घर वालों की तरफ से काफी है, और अगर बकरी तुम न देना चाहो तो तुम मुर्गी की कुर्बानी दे दो, अगर मुर्गी की कुर्बानी न देना चाहो तो मुर्गी के अंडे की कुर्बानी दे दो। अगर हवाला चाहिए फतावा सतारिया में मौजूद है, आदमी ने खत लिखा मुफ्ती साहब महंगाई तो होता है, बकरा कुर्बानी में नहीं दे सकते। अल्लाह कहते हैं दीन और युसर, अरे दीन तो बड़ा आसान है, अल्लाह अल्लाह के पैगंबर कहते हैं दीन बड़ा आसान है, रब ने कुरान में कहा मैंने दीन आसान कर दिया, बेटा अगर अगर तुम्हारे पास बकरा नहीं है तो मुर्गा दे लो। बोले कहा जी मुर्गा भी नहीं है, क्या मुर्गी का अंडा दे लो, है ना खन्नास ने कैसे मजे करा, लोग खुश है मैंने कुर्बानी दी है मुर्गी, लोग खुश है मैंने अंडे की कुर्बानी दी है मजे। हजरत मुकार भी फरमाते थे कि तुम ऐसा किया करो सर्दियों के मौसम में 6 माह तक अंडे का नाश्ता करो और सारे के सारे छिलके महफूज रखो, फिर जमात दावा के दफ्तर में फोन करो हमारे घर में 100 खाल पड़ी आकर ले दो, हमारे घर में 100 खाल पड़ी आके दे दो, फिर पेश करो उन अंडों के छिलके, वो के अंडे के छिलके, वो ये उस अंडे की खाल है जिसकी कुर्बानी देना फतावा सारिया की उसे जाए, अगर ये खाल नहीं बनती तो फिर कुर्बानी भी नहीं ना बनती, उधर गैर मुकल्लद आ गया, कुर्बानी का दिन है, आलो सुन्नत कहेंगे भाई 10, 11, 12, 3 दिन कुर्बानी दे लो काफी है, इधर खन्नास आ गया कहते नहीं तुमने 9 को भी 10 को भी दे सकते हो, 11 को भी दे सकते हो, 12 को भी दे सकते हो, और तुम 13 को भी दे सकते हो, और इन दिनों में इतने भीड़ और जिद्दी हैं शायद तुम्हारे इलम में ना हो, ये 12वीं के बाद 13वीं तारीख को जबा करेंगे और घोड़ा जबा करेंगे, कहते कुर्बानी जायज है घोड़े भी जायज है, इनका मैं पूरा मसला बताऊं, कहते हैं घोड़े की कुर्बानी भी जायज है और जिस जानवर की कुर्बानी जायज हो उस जानवर के सारे अदा खाने ठीक है, मसला है मैं गलत बात थोड़ी करूं, मसला बता रही है लिखा है मसला शेखुल कुल फिलकुल मियां नजीर हुसैन देहलवी ने लिखा है, लोगों ने पूछा जी आप कहते हैं पूरा जानवर, पर इसमें जानवर के पेशाब की जगह है, जानवर का पिता और मसाना है, जानवर के हराम हुदूद है, इनका क्या करें, कहते हैं जिस हदीस में ममानत है वो हदीस ज़ईफ है, तुम कहते हो तबीयत पसंद नहीं करती, तबीयत का पसंद न करना कौन सा दलील शरीय है, खाओ तबीयत का पसंद न करना कौन सा दलील शरीय है, अब कुर्बानी हो रही है घोड़े की और हो रही है 14वीं 13वीं ज़िलहज को, तो शैतान कहता था कुर्बानी न करो, खन्नास ने कहा कुर्बानी कराऊंगा पैसे जाया कराऊंगा मगर सवाब भी नहीं लेने दूंगा, इधर शैतान आ गया उसने कहा जिना करो, शैतान ने जिना की मुहिम चलाई, मस्जिद में बयान आ गया अरे जिना मत करो बद किरदारी है, अल्लाह की लानत बरसती है, गुनाह कबीरा है, इधर खन्नास आ गया उसने कहा तूने जिना किराया तो लोगों ने लानत भिजवाई है, चलो जिना मैं करवाता हूँ लोग मुझे शाबाश भी देंगे, किसी आदमी ने किसी वजह से अपनी घरवाली को 3 तलाक दे दी, औरत इस पर हराम हो गई, औरत इसके हाथ दोबारा आ नहीं सकती थी, लेकिन इसने कहा नहीं ये 3 तलाक नहीं है ये तो 1 तलाक है, इसने 3 तलाक को 1 क्या के उसके हराम को हलाल करार दिया और जिना को निकाह के नाम पे जायज करार दिया, अब अगर शैतान की बात मानते तो लोग जिना करते तो लोगों में लानत भेजती और साथ तौबा भी करते, इस खन्नास ने निकाह के नाम पे जिना करवाया है, नतीजा ये निकला तौबा भी नहीं करता लोग लानत भी नहीं भेजते, जो कहते हैं निकाह है, तो मैंने कहा 2 मेहनतें, 1 मेहनत शैतान की है और 1 मेहनत खन्नास की है, शैतान ने पहले दिन से कहा था अल्लाह मैं नेक अमल नहीं करने दूंगा ताकि इंसान जन्नत में न जाए, अल्लाह मैं नेक अमल नहीं करने दूंगा ताकि इंसान जन्नत में न जाए, इधर शैतान ने कहा जहां तक मैं नहीं जा सकता क्या होगा, खन्नास ने कहा मैं बोस्टर जो मौजूद हो, तो शैतान ने मेहनत की है 97 में
शैतान कहेगा नमाज नहीं पढ़ना, ये खन्नास मस्जिद में आकर कहेगा तू नमाज पढ़ते तेरी नहीं होती, शैतान पढ़ने देगा नहीं, ये पढ़ने के बाद भी कहेगा नहीं होती। मैं वल्लाह अज़ीम मैं मजाक की बुनियाद पे नहीं कहता, मुझे नौजवान ने सऊदीया से फोन किया, मौला मैं नमाज नहीं पढ़ता था, तबलीगी जमात की बरकत से मैंने चार बार लगाए और नमाजी बन गया, लेकिन जब नमाजी बनकर मस्जिद में आया तो मेरे साथ एक नौजवान खड़ा था, मैं सलाम फेर के फारिग हुआ तो मुझे कहते तूने लफ्ज़ लदैन नहीं किया, तेरी नमाज नहीं है, अमीन मिर्जा नहीं है, तेरी नमाज नहीं है, तूने फातिहा इमाम के पीछे नहीं पढ़ी, तेरी नमाज नहीं है। तो कहते हैं मौलाना मैं बड़ा परेशान हूं, पहले नमाज पढ़ता नहीं था, अब नमाज पढ़ता हूं तो होती नहीं है, पहले शैतान की मानता था अब खन्नास चढ़ाया, तो एक मेहनत शैतान की एक मेहनत खन्नास की, मेरे रब ने कुरान में हुक्म दिया तुमने शैतान से भी पनाह मांगनी है, खन्नास से भी पनाह मांगनी है, खन्नास से भी पनाह मांगनी। मालिक इन्नास इलाही इन्नास मिन शर वसवास है ना खन्नास कुरान में, मैं कहता हूँ गैर मुसलमान तो तुम परेशान थे हमारा नाम कुरान इसमें नहीं है, मैं कहता हूँ तुम्हारा नाम कुरान में, तुम्हारा नाम किस में है कुरान में। हजरत बुखारी रहमतुल्लाह ने एक मतलब बड़ी अजीब बात फरमाई, फरमाया हम आलो सुन्नत वल जमात कहते हैं हमारा नाम हदीस में, हमारा नाम जब कुरान करीम की आयत उतरी यौम तब यज वजूह व तस्वद वजूह, क्यामत के दिन बाद चेहरे सफेद होंगे बाद स्याह, साहबा ने पूछा या रसूलल्लाह सफेद चेहरे किन के, फरमाया हम आलो सुन्नत वल जमात है वो आलो सुन्नत वल जमात होंगे, पूछा हजूर स्याह चेहरे किन के, फरमाया आलो बिदे व सलालत है वो बिदती होंगे। अदुकारी रुमा देखो हमारा नाम हदीस में मौजूद है, तुम्हारा नाम हदीस में नहीं है, तुम्हें तो तुम्हें अंग्रेज ने दिया है, फिर उकाड़ी ने फरमाया अगर गैर मुकल्लिद मुझे कहे तो मैं तुम्हारा नाम भी हदीस से तलाश करके दे देता हूं, तुम्हारा नाम भी हम हदीस से तलाश करके, और कौन सी हदीस है, अरे शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने बुनियाद तालिबीन में नकल की है, सुनाऊंगा जी, हजरत अली से हदीस नकल की है, फरमाया शैतान शैतान अपनी दुम पूछ शैतान अपनी दुम बड़े पेशाब की जगह में दाखिल करता है, फिर उससे शैतान अंडे साथ देता है, उनमें चौथे नंबर पर जो अंडा है उस अंडे से एक बच्चा निकलता है, उस बच्चे का नाम हदीस है और उसका काम नमाजियों के दिलों में वसवसे डालना, ना आया कि नहीं हदीस नहीं आया, आले हदीस कौन है नमाजियों के दिलों में वसवसे डालने वाले, तेरी नहीं तेरी नहीं तेरी नहीं, हम आलो सुन्नत वल जमात तो हमारा नाम हदीस में, तुम वसवसे डालते हो तुम्हारा नाम हदीस में भी है कुरान में भी है, हूं तो खुश हो जाओ, तो खुश होना चाहिए ना, तुम्हारे नाम पर कुरान पेश किया है, कुल औजु बिरब्बिन नास मालिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, है कि नहीं कुरान बोलिए है ना कुरान, और हदीस में भी आ गया कि शैतान का वो अंडा उससे निकलने वाला वो बच्चा जो नमाजियों के दिलों में वसवसे डाले वो कौन है हदीस, वो कौन है हदीस, नमाजियों के दिलों में वसवसे डालने वाला आले हदीस ये हदीस में आ गया, और वसवसे डालने वाला खन्नास ये कुरान में आ गया। मैंने कहा लो कुरान की आयत भी ले लो हदीस भी ले लो और सुबह हमारा शुक्रिया अदा करो, अपने मौलवियों से कहो आज तक तुमने हमारा नाम कुरान हदीस नहीं देने दिया, सुन्नियों का आलिम आया तो रात को आयत भी पढ़ गया हदीस भी पढ़ गया, तुम्हारे मौलवी ज्यादा हमने तुम्हारा काम आसान कर दिया, एक मेहनत शैतान की एक मेहनत एक मेहनत शैतान की एक, शैतान कहेगा नेक अमल करना नहीं, खन्नास कहेगा नेक अमल करना तो है मगर यूं करना अल्लाह क्या कबूल ना हो, शैतान कहेगा मुसाफा नहीं करना, खन्नास कहेगा करना मगर एक से, शैतान कहेगा नमाज नहीं पढ़नी, खन्नास कहेगा पढ़नी है मगर अकड़ के तकब्बुर के साथ बेअदबी के साथ, और शैतान कहेगा कि तूने तीन तलाक तूने जिना करना है निकाह नहीं करना, खन्नास कहेगा तीन तलाक को एक क्या के अपनी उसको बीवी बना के निकाह का नाम रख के तूने जिना करना है, शैतान कहेगा रोजा नहीं रखना, खन्नास कहेगा रखना है मगर सूरज डूबने से तीन मिनट पहले तोड़ देना है,
शैतान कहेगा तरावी नहीं पढ़नी, खन्नास कहेगा तहज्जुद पढ़ना, लेकिन नाम तरावी अपने नहीं है। शैतान कहेगा तूने कुर्बानी नहीं करनी, खन्नास कहेगा ऊंट में 10 शरीक कर लो ताकि कुर्बानी बर्बाद हो जाए। शैतान कहेगा कुर्बानी नहीं देनी, खन्नास कहेगा मुरली अंडे की दे रहे ताकि कुर्बानी न हो। शैतान कहेगा कुर्बानी नहीं देनी, खन्नास कहेगा घोड़े की कुर्बानी दे दे ताकि कुर्बानी हो जाए। तो शैतान की मेहनत ये होगी कि नेक अमल न करो, खन्नास की मेहनत होगी अमल यू करो कि कबूल न हो। अब देखो शैतान मेहनत करेगा कि नेक अमल न करो, तुम्हें वजू से बचाया, तुम्हें नमाज से बचाया, तुम्हें नींद तो दी है ना, इस खन्नास ने वजू भी करा लिया, तुम्हारी नींद भी खराब की है और तुम्हारी नमाज भी कबूल नहीं हो रही थी। शैतान की बात मानी है तो रोजे में खा भी लिया मगर रोजा नहीं रखा, खन्नास की बात मानी है खाना पीना भी छोड़ दिया और रोजे को भी तबाह कर दिया, शैतान की बात मानी है तो तरावी भी बड़ी आराम किया, खन्नास की मानी है अरे नींद भी छोड़ी तरावी भी बर्बाद की है। अगर शैतान की मानोगे आखिरत तबाह होगी, खन्नास की मानोगे दुनिया भी तबाह होगी आखिरत भी तबाह होगी। बड़ा नुकसान दे कौन है? खन्नास। कौन है? उनको सुबह बाजार मिले तो की आखो खन्नास, वो खन्नास है ड्राइवर वाली खन्नास, तुझी आखो तुम्हारों दोबारा खुद लेन की गल नहीं करना इंशाल्लाह। तुम तीन मरतबा खन्नास कह दो फिर देखो वो दौड़ता कैसे। अल्लाह हम सबको बात समझने की तौफीक दे। जो मैंने आज की मजलिस में आपको बात समझाई है, एक शैतान है और एक हमने शैतान से भी बच रहा है खन्नास से भी, शैतान से भी बच रहा है खन्नास से भी, दोनों से बचना है। और दोनों से बचेंगे कैसे? अल्लाह ने कुरान में हक दिया है। आखिरी बात फसअलु अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून, तहकीक से नहीं एतमाद से नहीं समझ, तहकीक से नहीं बल्कि क्यों? तहकीक करना काम आलिम का, एतमाद करना काम जाहिल का। आलिम के जिम्मे तहकीक करे, तुम्हारे जिम्मे उस पर एतमाद करो, मगर आलिम कौन सा? फसअलु अहल ज़िक्र, तवज्जो रखना, आलिम वो नहीं जिसे लोग जाकर नायक कहते हैं, औरत के जुर्मट में बैठ के गलत मसले बताता है। अरे आलिम वो नहीं जो शरीयत के खिलाफ गलत मसले बयान करता है। आलिम किसे कहेंगे? फसअलु अहल ज़िक्र। अल्लाह आप अहल इल्म कह देते ना, आले इल्म से पूछो, फरमाया नहीं फसअलु अहल ज़िक्र। एक आले इल्म है एक आले जिक्र है, आले जिक्र उस आलिम को कहते हैं अपने इल्म पे अमल भी करे। फरमाया तुम अगर एतमाद करो ऐसे आलिम पे जो इल्म भी है अमल भी करता है, तुम शैतान से भी बच जाओगे और तुम खन्नास से भी बच जाओगे। उलमा पे एतमाद करेंगे तो दोनों से बच जाएंगे, और ये खन्नास सबसे पहला हमला तुम पे ये करेगा कि तुमने कलमा किसका पढ़ा, आपने कहना नबी का, कहेगा नमाज किसकी पढ़ोगे, वो कहे आपने कहना है नबी की, उसने कहा तुम नबी वाली तो नहीं पढ़ते, तुम तो नमाज अबू हनीफा की पढ़ते हो। आप फौरन कहो अरे नहीं हम नमाज नबी की ही पढ़ते हैं, कहेगा नबी की नमाज तो तुम नहीं पढ़ते, तुम्हारी नमाज का नाम तो हनफी है। हम कहेंगे भाई कोई एक दलील तो पेश कर दे नमाज कैसी पढ़े, वो तुम्हें वसवसा डालने के लिए वसवास दलील देगा, कहेगा अल्लाह के नबी ने फरमाया सल्लू कमा रअयतुमुनी उसल्ली, तुम नमाज ऐसे पढ़ो जैसे मुझे पढ़ते देखा है। इस खन्नास से फौरन कहो ये नबी ने हमें हुक्म दिया है, कहेगा हाँ हाँ कोई झूठ मत बोल, ये नबी ने हमें नहीं कहा, नबी ने सहाबा से कहा है सल्लू कमा रअयतुमुनी उसल्ली, मेरे सहाबा तुम नमाज यूं पढ़ो जैसे तुमने मुझे पढ़ते देखा, हमने तो नबी को नहीं देखा, हम नमाज कैसे पढ़ेंगे जैसे सहाबा को पढ़ते देखा, हम नमाज पढ़ेंगे सहाबा वाली, सहाबा नमाज पढ़ेंगे नबी वाली। इमाम अबू हनीफा ने सहाबा को देखा, सहाबा ने नबी को देखा, नबी ने नमाज सहाबा को दी है, सहाबा ने अबू हनीफा को दी है, उसने लिख के हमें दी है। ये फौरन कहेगा अरे तुमने सहाबा की बात कैसे कह दी है, हमने तो कुरान हदीस की बात की है। मैंने कहा दलील पेश करते, वसवसा डाला, कहते नबी इरशाद फरमाते हैं तरक तफी को मुस्तकलैने, मैंने तुम में दो बहुत भारी चीजें छोड़ी है, लन तजिल्लू अबादा लन तजिल्लू बादी अबादा इन तमस्तक तो मेहरा, अगर तुम इन दोनों को थाम लोगे कभी गुमराह नहीं होगे। नम
نمبر ایک کتاب اللہ، نمبر دو وہ سنت تھی۔ کہتے ہیں اللہ کے نبی نے کہا کتاب اللہ کو تھام لو گمراہ نہیں ہوگے، سنت رسول کو تھام لو کبھی گمراہ نہیں ہوگے۔ میں نے پوچھا خناس کہیں گے یہ ترک تو فیکم کا خطاب یہ تیرے باپ کو ہے، ترک تو فیکم کا خطاب تجھے ہے، ترک تو فیکم کا خطاب مجھے ہے۔ میں کہتا ہوں نہیں نہیں، ترک تو فیکم کا خطاب اللہ کے نبی نے صحابہ کو دیا، پر میں ترک تو فیکم ہے میرے صحابہ، میں نے تمہیں کتاب اللہ دی ہے میرے صحابہ، میں نے تمہیں اپنی سنت دی ہے۔ تم دونوں کتاب اللہ سنت رسول کو لوگے تم کبھی گمراہ نہیں ہوگے۔ کتاب اللہ پیغمبر نے صحابہ کو دی ہے، سنت پیغمبر نے صحابہ کو دی ہے، صحابہ کتاب اللہ اور سنت کو لے کے ہمارے پاس آئے ہیں۔ میں سمجھانے کے لیے کہتا ہوں، تم رات کو موٹر وے پہ چلو اندھیری رات موجود ہے، اگر تمہیں تاریکی میں روشنی چاہیے تو تمہیں دو لائٹیں چاہیے، ہیڈ لائٹیں، ایک دائیں طرف موجود ہے ایک بائیں طرف موجود ہے۔ توجہ رکھنا، ارے دائیں رات ہیڈ لائٹ کا نام کتاب اللہ، ارے دوسری ہیڈ لائٹ کا نام ہے سنت رسول اللہ۔ لیکن یہ دونوں ہیڈ لائٹیں موٹر وے پہ خود نہیں چلتی، ایک گاڑی چاہیے جس میں دونوں لائٹیں موجود ہیں، ایک لائٹ کا نام کتاب اللہ، ایک کا نام سنت رسول اللہ، اور جس کار پہ سجی ہے نام اصحاب رسول اللہ۔ سبحان اللہ، اگر ہدایت کا راستہ لینا چاہو تو میں بھی مانتا ہوں ایک لائٹ کتاب اللہ والی، میں بھی مانتا ہوں ایک لائٹ سنت رسول اللہ والی، لیکن یہ دو لائٹیں رات کو کبھی نہیں چلتی جب تک نیچے گاڑی موجود نہ ہو۔ پیغمبر نے بتا دیا میں نے کتاب اللہ کی لائٹ فٹ کی ہے اصحاب پیغمبر میں، میں نے سنت کی لائٹ فٹ کی ہے اصحاب پیغمبر میں۔ یہ دونوں لائٹیں رات کی طریقے میں تمہیں راستہ دیں گی بشرطے کہ گاڑی صحابہ والی موجود ہو، اگر یہ گاڑی نہیں ہوگی تو لائٹیں بھی نہیں ہے اور تاریکی بھی نہیں ہے، تم جہنم کے گھر میں جاؤ گے، جنت میں نہیں جا سکتے۔ اگر جنت میں جانا ہے نماز نبی والی لو صحابہ سے، روزہ پیغمبر والا لو صحابہ سے، دین نبی والا لو صحابہ سے۔ ابو حنیفہ نے صحابہ سے لیا، صحابہ نے نبی سے لیا، وہ لے کر ہمیں عطا کر دیا، لے کر ہمیں ایک منٹ لے کر ہمیں عطا کر دیا۔ ابو حنیفہ نے کوئی جرم نہیں کیا، ابو حنیفہ نے کمال کیا ہے، نبی نے دین حوالے کیا صحابہ کے، صحابہ نے حوالے کیا ابو حنیفہ کے، ابو حنیفہ نے حوالے کیا امت کے۔ اگر خناس سے بچنا چاہو فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، ان علماء سے رابطہ رکھنا تمہارا کام ہے، علماء سے جڑنا تمہارا کام ہے، خناس سے بچانا میرے اللہ کا کام ہے۔ علماء سے رابطہ رکھو گے انشاءاللہ، رکھو گے یا نہیں؟ علماء کے لاب رکھو گنڈا بہت ہے، میڈیا دونوں پر ہے، علماء کی معمولی غلطیاں نہیں ہوتی، میڈیا اس کو بیان کرتا ہے، تو کتنی جلدی غلطیوں کو دیکھ کر پریشان نہ ہوا کرو، اگر تو غلطی آ بھی جائے تو پھر یہ نبی نہیں ہے علماء ہے، نبی نہیں ہے۔ ابھی مولانا زاہد صاحب کہہ رہے تھے یہ نبی نہیں علماء۔ امیر شریعت کے پاس منڈی باوتین سے ایک وفد آیا، شاہ جی خطیب چاہیے، پر میں کون سا شکل کا سونا ہو، خطیب چاہیے کون سا شیریں لسان ہو، شاہ جی خطیب چاہیے کون سا فصیح زبان ہو، شاہ جی خطیب چاہیے کون سا کہ پیسے دی لالچ نہ کرے، شاہ جی خطیب چاہیے کون سا کہا جی خوش اخلاق ہو۔ شاہ جی نے کہا تم خطیب لینے کے لیے آئے ہو یا نبی لینے کے لیے آئے ہو؟ اس پر میں جیلے کاٹ لوں کہ نبی نہیں آتا، تم منڈی باوتین سے شاہ جی مجھے نبی دو، پر میں جو تمہیں دوں گا وہ نبی نہیں ہوگا وہ عالم ہوگا، اگر کوئی کوتاہی آ جائے تو برداشت کر لینا، پھر تم کبھی علماء سے دور نہیں ہٹو گے۔ اللہ مجھے اور آپ کو علماء سے جڑنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج کے مضمون کا عنوان کیا؟ شیطان ہو شیطان، اور شیطان سے بھی بچنا ہے، خناس سے بھی بچنا، شیطان نظر نہیں آتا، خناس نظر آتا، مرکز ہی نظر آتا، پوسٹر نظر آتے ہیں، ہندی ہے نا کہ یو فون دا ہیڈ کوارٹر، کتنے کسی پر پوچھو کو جی پتا نہیں، اچھا یہ تھے کھمبا کے ڈگا او دست ہے، پوچھو ابلیس دا تخت کتنے کو جی پتا نہیں، خناس کے درے کو او آیا کہہ لو گے نا۔ اللہ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق دے، ہمارے پاس ایسے نماز پڑھتے ہیں انہیں کہتے ہیں کہ جی ہو جاتی ہے، وہ کہتے ہیں نا ہو جاتی ہے، ان ہمارے بھائیوں نے بھی بات دے ایسے شروع کر دی ہے، انہیں ذرا سکھا دیں گے بڑی اچھی بات ہے، نہیں بڑی اچھی بات ہے۔ دیکھیے دیکھا دیکھی ایسی غلط حرکتیں نہیں کرنی چاہیے، نماز پہنے تو ٹوپی پہن کر، نماز پہنے تو پگڑی باندھ کر، ننگے سر نماز نہ پہنے، ننگے سر نماز پڑھنا خلاف سنت بھی ہے خلاف ادب بھی ہے۔ کیا
کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بنفس واحد تین طلاق کا کوئی فیصلہ ایک مجلس میں کیا ہے؟ قرآن نے فیصلہ کیا کہ تین طلاق تین ہے، قرآن نے فیصلہ کیا تین طلاق تین ہے، اللہ کے پیغمبر کی ایک حدیث نہیں احادیث ہے کہ تین طلاق دو تو تین ہے. ہمارا یہ چیلنج ہے دنیا بھر کے خناسوں کو، دنیا بھر کے خناسوں کو ہمارا یہ چیلنج ہے. مجھے امید ہے اگر سردار ہوا تو آپ کی سیٹی باہر پڑی ہوگی. ہم نے چیلنج دیا تین طلاق کو ایک کہنا، یا مرزائیوں کا مذہب ہے یا شیعوں کا مذہب ہے، آل سنت والجماعت کا مذہب نہیں. اب تم فیصلہ کرو کہ تم مرزائی ہو یا تم شیعہ ہو. تین طلاق کو ایک کہنا سنیوں کا مذہب نہیں یا شیعوں کا یا مرزیوں کا. ہمارا تین گھنٹے کا اس پہ مناظرہ ہوا، ہمارے پورے دعوے کو تین گھنٹے میں ایک مرتبہ غیر مقلد مناظر نہیں توڑ سکتے. تو تین طلاق کو ایک کہنا کن کا مذہب ہے؟ شیعوں کا. یا لیکن یہ منن کی دلیل لڑ گئی کہ منن کے ذرا حضرت بکاروی کا مناظرہ تھا تین طلاق پہ، تو آ گیا ایس ایچ او، ایس ایچ او آ گیا. یہ مناظرہ رکھتے ہیں پھر فون بھی کر دے گا، مناظرہ رکھوا ہوا جی بس گیا لکھوا حضرت بیٹھے. پہلے مناظرہ پہ کبھی ڈی پی او، کبھی وزیر، کبھی ایم پی اے، پھر مناظرہ رکوا ہو، مناظرہ رکوا فورا تھانے دوڑتے جائیں گے. ایس ایچ او کو فون کیا بھی مناظرہ رکوا، ایس ایچ او آ گیا مسجد میں، کہتا ہے مولوی جی میں تو مناظرہ نہیں ہونے دوں گا. حضرت نے فرمایا مناظرہ تو ہوگا. کہتا ہے میں نے کہا نا مناظرہ نہیں ہونے دوں گا. یہاں نے فرمایا کہ تو بھی بیٹھ کے سونا، ہم تجھے سالس مان لیتے ہیں، تو فیصلہ کر دے. اس نے کہا تم میری یوں بات نہیں مانو گے تو میں جوتوں سے مناظرہ رکوا دوں گا. مولا کاٹ جان فرمایا مجھے منظور ہے، مجھے منظور ہے، تو مینو بھی جتیاں مار تو انہوں بھی مار، مینو تریا مار کے تریا رکھی، انہوں تریا مار کے ایک کر. سردار یعنی کیا مطلب؟ فرمایا یہ بات اس کو دلیل سے سمجھ نہیں آئے گی تیرے جوتوں سے. میں نے کہا مول صاحب مطلب کیا؟ فرمایا میں کہ تم تین تین ہے، یہ کہتا ہے تین ہے، کہتا ہے جوتی رہتا ہے. تو ظاہر ہے جوتوں سے جو مطلب سمجھ آئے وہ دلیل سے نہیں سمجھ آتا. کسی کے دماغ میں خناس گھس جائے تو وہ جوتوں تو نہیں نکلتا. حضرت فاروق اعظم کے پاس ایک آدمی کو لائے خناس تھا، کہا یہ کون ہے، یہ غلط تفسیر کرتا ہے. فاروق اعظم نے کچھ بھی نہیں پوچھا رضی اللہ عنہ، ایک لوہے کا کڑا لیا جس کے آگے ایک کیل تھے، سر میں مارا، خون نکلا، کہا جیل میں ڈال. دوسرے دن پھر لائے، پھر کڑے مارے، کہا جیل میں ڈال. تیسرے دن پھر لائے، اس نے کہا امیر المومنین کیوں مارتے ہوئے، کیا تیرے دماغ میں کیڑا ہے جس کے خلاف کرتا؟ اس نے کہا واللہ خرجت کلوا، ارے سارے نکل گئے. اسی لیے تو حضرت عمر بن خطاب سے ڈرتے ہیں، حضرت عمر کے نام پہ کوئی مدرسہ نہیں بنائے. صحابہ نے کس امام کی تبلیغ کی؟ اگر ان کے لیے ضروری نہیں تو ہمارے لیے کیوں؟ صحابہ تو مجتہد تھے. صحابہ کون تھے؟ مجتہد کسی اور کی تقلید نہیں کرتا. اور صحابہ میں سے جو مجتہد نہیں تھے وہ ان صحابہ سے پوچھ کر مسئلے عمل کرتے جو مجتہد تھے، کسی کا نام تقلید ہے. باقی رہا حضرت امام حنیفہ تو چونکہ بعد میں تھے، تو پہلے والے لوگ بعد والوں کی تقلید نہیں کرتے، بعد والے پہلے والوں کی تقلید کرتے. یہ بات غلط ہے کہ صحابہ کے دور میں تقلید نہیں تھی. صحابہ کے دور میں مجتہدین بہت تھے، ہر مجتہد کی بات تو سن کے لوگ عمل کرتے، تقلید تو تھی. مجتہد سے مسئلہ پوچھو اور دلیل نہ مانگو، اسی کا نام تقلید ہے. حضرت معاذ بن جبل کے کتنے لوگ مقلد تھے، معاذ بن جبل سے لوگ مسئلہ پوچھتے وہ بتاتے، بغیر دلیل عمل کرتے، اسی کا نام تقلید ہے. مقلد اس وقت بھی تھے، مقلد اب بھی ہیں. ہاں البتہ تمہیں سوال یہ کرنا چاہیے کہ تم امام ابو حنیفہ کی تقلید ہی کیوں کرتے ہو، صحابہ کی تقلید کیوں نہیں کرتے؟ تقلید ایسے مجتہد کی جاتی ہے کہ جس کے سارے اصول اور سارے مسئلے کتابوں میں لکھے ہوئے موجود ہوں. صحابہ نے جو اصول وضع کیے وہ سارے اصول اور سارے مسئلے کتابوں میں موجود تاریخ نہیں ہیں. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے اصول اور مسائل نکال کے کتابوں میں لکھ دیے ہیں، ہم اس لیے امام ابو حنیفہ کی تقلید کرتے ہیں. مسافر امام کے پیچھے مقیم مقتدی کا تیسری اور چوتھی رکعت میں کچھ نہ پڑھنا فقہ کا مسئلہ ہے، یہ کس حدیث سے ثابت ہے؟ تو جب فقہ کا مسئلہ ہے تو فقہ سے ثابت ہوگا.
کیسے ثابت ہوگا؟ میں ساتھیوں سے ایک بات کہتا ہوں، اس کو ساتھی پتہ نہیں کیوں نہیں سمجھتے، غیر مقلد یا خناس صاحب سے ملیں گے پتہ کیا کہیں گے، ہم سے مناظرہ کر لو، مناظرہ کس بات پہ؟ کہتے ہیں ہم چیلنج کرتے ہیں حنفیوں کی نماز قرآن حدیث سے ثابت نہیں، حنفیوں کی پوری نماز قرآن حدیث سے ثابت نہیں۔ میں نے کہا یہ چیلنج تو ہمارا تھا، تم نے کیسے لے لیا؟ ہم کہتے ہیں کہ پوری نماز قرآن حدیث میں ہے ہی نہیں، پوری نماز قرآن حدیث میں، پوری نماز تو فقہ میں ہے۔ اب غیر مقلد کہیں گے تم حدیث پیش کرو۔ میں نے کہا بھی دو ڈاکٹر تھے، ایک ڈاکٹر تھا مقلد، ایک ڈاکٹر تھا غیر مقلد۔ مقلد ڈاکٹر نے کہا کہ دنیا میں جتنے بھی، غیر مقلد ڈاکٹر نے کہا کہ جتنے دنیا میں امراض ہیں ان امراض کا علاج صرف انگریزی دوائی سے ہوتا ہے، دیسی دوائی سے نہ ہوتا ہے نہ ضرورت۔ مقلد ڈاکٹر نے کہا کہ دنیا میں جتنے امراض ہیں کسی مرض کا علاج انگریزی دوا سے اور کسی مرض کا علاج دیسی دوا سے۔ کچھ اس کے مریض تھے، کچھ اس کے مریض تھے۔ ایک مریضوں نے کہا تم دونوں ڈاکٹروں کا ہم نے مناظرہ کرانا، دونوں ڈاکٹروں کا مناظرہ طے ہو گیا۔ اب غیر مقلد ڈاکٹر کہتا ہے کہ یہ مقلد ڈاکٹر ثابت کرے گا کہ تمام بیماریوں کا علاج انگریزی دوائی سے ہوتا ہے۔ کیسے ثابت کرے گا یہ دعویٰ؟ کس کا تھا؟ غیر مقلد کا دعویٰ کہ تمام بیماریوں کا علاج صرف انگریزی سے، اور مقلد کیا کہہ رہا ہے؟ کچھ کا انگریزی سے کچھ کا۔ تو اب غیر مقلد ڈاکٹر کہتا ہے یہ تو ثابت کرے گا کہ تمام بیماریوں کا علاج انگریزی سے ہے۔ اس نے کہا بیوقوف، یہ تو میرا دعویٰ ہی نہیں ہے، یہ دعویٰ تو تیرا ہے۔ ہم کہتے ہیں پوری نماز قرآن حدیث میں، مکمل نماز قرآن حدیث کی اجماع قیاس سے ثابت ہے جو کہ فقہ میں ہے۔ غیر مقلد کہتا ہے پوری نماز قرآن، تو پوری نماز قرآن حدیث سے وہ ثابت کریں گے، ہم ثابت کریں گے؟ ثابت کرنا ان کے ذمہ ہے۔ ہمارے ساتھ یہ فون کرتے ہیں استاد جی حدیث ہے اس مسئلے سے، میں نے کہا بھی حدیث اس نے دینی ہے، پریشان تو پہ لے۔ ہم کہتے ہیں ہر مسئلے پر حدیث موجود، کسی مسئلے پر قرآن، کسی پہ حدیث، کسی پہ اجماع، کسی پہ قیاس۔ تو یہ حدیثیں ان کے ذمہ یا ہمارے ذمہ؟ ان کے ذمہ۔ تو جو ذمہ ان کے ہیں آپ اپنے ذمہ لے کر فون کرتے ہیں استاد جی حدیث نہیں لگتی، بھائی تم کو فقہ میں مسئلہ موجود ہے اگر حدیث میں آ تو تم دکھا دو، حدیث میں نہیں اگر فقہ پر عمل کر لو۔ اللہ پاک ہم سب کو شیاطین اور خناسین سے بچ کے خالص پیغمبر کی سنت میں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ مزید اس موضوع پر